آج کا سوال سورہ المائدہ کے آیت نمبر 13 اور 14 میں انجیل اور تورات کے متعلق کیا دیا گیا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، یہ کتابیں بھی محفوظ ہیں، بی، ان کتابوں میں سے بہت بڑا حصہ وہ لوگ بھول گئے اور کچھ بدل دیے، سی، ان کتابوں پر بھی چلنا ضروری ہے، ڈی، یہ کتابیں بدلنا حالات کے اعتبار سے ضروری تھا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا: تیمم جو پانی نہ ملنے یا مجبوری میں کیا جاتا ہے، اسے کس چیز سے اور کیسے کرتے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، پاک مٹی سے صرف چہرے اور ہاتھوں کی کلائی تک۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔